حجیوں کی تعداد 18,45,045 حجیوں نے اس دفعہ حج کیا. رکن اعظم تھا حج کا اور اہم فرض تھا حج. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں ہوں فیصل خان مدینہ منورہ سے. تو آپ سب کو ایک دوسرے کو علاج میں خوش آمدید. دوستو آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, آج ہے یوم عرفہ کا روزہ, یوم عرفہ کا دن ہے یعنی نوز الحجہ, اور آج معروف دن ہے, اور آج کے دن کا روزہ رکھنا سنت ہے, اور اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق ہمیں بھی دی کہ ہم نے آج کے دن کا روزہ رکھا. اور آج کے دن کا روزہ رکھا اور افطاری کے لیے ہم جا رہے ہیں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور وہاں پر کریں گے افطاری. اگلے سال جب یہ نوز الحج تھا تو مسجد الحرم یعنی مسجد نبوی مکمل فل تھا, یعنی انتہائی زیادہ رش تھا. اس دفعہ دیکھیں گے کہ کیا حساب ہے, کیونکہ حجی تو سب گئے ہوئے ہیں. سب سے پہلے حجیوں کو حج مبارک, کیونکہ آج رکن اعظم تھا حج کا اور اہم فرض تھا حج, کیونکہ یوم عرفہ یعنی وقوف عرفہ اگر کسی کا نہ ہو تو اس کا حج ہی نہیں ہوتا. تو آج صبح انشاءاللہ ہے عید الاضحیٰ, عید ہے سعودی عربیہ میں حج. اور اس دفعہ نیشنل اتھارٹی کے مطابق اس دفعہ حجیوں کی تعداد 18,45,045 حجیوں نے اس دفعہ حج کیا. اس میں یہاں کے لوکل حجی 1,84,130 لوکل حجی تھے, اور جو باقی تھے وہ باہر سے آئے ہوئے ہیں, انٹرنیشنل بین الاقوامی سے آئے ہوئے ہیں. ان کی تعداد ہے 16,60,000 تقریباً, کتنا اتنی ہے ممکن. ابھی ہم جائیں گے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, وہاں پر افطار روزہ افطار کریں گے. اور اس روزے کی فضیلت یہ ہے کہ اس دن کا روزہ جس نے رکھا وہ اللہ سے یہ امید رکھے کہ اللہ اس کے پچھلے سال کے اور آنے والے سال کے تمام گناہ معاف کر دیں گے, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی جو گناہ ہمیں معاف کریں فرمائیں. اور جو ہمارے ویور ہیں دیکھنے والے ہیں اور جو نہیں دیکھنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ سب کے گناہ کو معاف فرمائیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں رش انتہائی زیادہ, لوگوں کی سیارات وقف, اور یہ ہمیں ملا ماشاءاللہ, شکراً یا جزاک اللہ. یہ ہمیں ملا راستے میں, آپ دیکھ سکتے ہیں یہ زبادی اور یہ مالٹا, بیچ میں پانی, اور ایک یہ سنتوپ جوس, اور ساتھ میں خبر. اللہ تعالیٰ ان کے قبول و منظور فرمائے. ابھی ہم جا رہے ہیں اور ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گاڑیاں انتہائی زیادہ, یعنی رش ہوگا حرم میں بہت زیادہ. ابھی ہم جا رہے ہیں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ابھی ہم آ گئے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو ماشاءاللہ تبارک اللہ رش ہے, یعنی صبح عید الاضحیٰ ہے, اور یہاں کے جو لوکل رہائشی ہیں مدینہ مکہ سے ہو گیا, اس طرح ریاض جدہ ادھر سے لوگ آئے ہوئے ہیں زیادہ ماشاءاللہ تبارک اللہ. یہ ہے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا خوبصورت منظر. الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وافرته ہے نور سحر چہرے سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں
ٹیشو پیپر کا ماشاءاللہ تبارک اللہ، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نماز مغرب کے بعد کے مناظر، انتہائی زیادہ لوگوں کی رش، ماشاءاللہ تبارک اللہ، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ مناظر۔ تو دوستو، یہ تھا آج کا ہمارا ولاگ جو کہ ہم نے تاریخی مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں، تو لوگوں کا انتہائی زیادہ رش، یعنی ماشاءاللہ تبارک اللہ رش آج بہت زیادہ ہے۔ انشاءاللہ عید الاضحیٰ ہے، میرے طرف سے عید الاضحیٰ ایڈوانس میں مبارک۔ جو یہ تھا شارٹ سا ولاگ آپ کے ساتھ، امید کرتے ہیں کہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، اور ویڈیو کو تو سب سے شیئر ضرور کریں اور لائک ضرور کریں۔ تو وہاں پر ولاگ کون کریں گے، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ۔ تب تک اپنا ڈیٹ سارا خیال رکھیے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ ماشاء اللہ تبارک اللہ، یہ ہے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رونق کی۔